الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وبكما عميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم. آپ احباب میرے قریب آئیں گے کہ میں آ جاؤں آپ کے قریب تو آپ کو تو ملنے آیا ہوں. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله والله بصير بالعباد. یہ گزارش کریں گے پیچھے بیٹھے ہیں قریب آ جائیں پاس بیٹھ کے دور کرنے کا مزہ ہوتا ہے دور دور نہیں ہوتا. زیادہ تو قریب بندہ اس وقت نظر آتا ہے جب ویڈیو نہیں دیکھتا ہو. انتہائی قابل قدر سامعین مکرم اللہ تعالیٰ کا بے پناہ احسان ہے جس نے ہمیں مسلمان بنایا
اور پھر ہمارے ایمان کی حفاظت کے لیے اپنے محبوب کی زبان فخر سے اصول و ضوابط تک پہنچائے. دنیا کے اندر ہر شخص جس کی عقل صحیح کام کرتی ہے وہ نقصان سے بچنے کی دعائیں بھی کرتا ہے، نقصان والی جگہوں سے پرہیز بھی کرتا ہے، نقصان والی باتوں سے اپنے آپ کو بچانے کی بھی کوشش کرتا ہے. کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کی عقل صحیح کام کر رہی ہو تو جہاں گولی چل رہی ہو تو سامنے چلا جائے، گاڑیاں گزر رہی ہیں تو روڈ پہ جا کے کھڑا ہو جائے. ایسا کوئی عقل مند انسان آپ کو نظر نہیں آئے گا. دنیا کے اس سفر میں جو زندگی کا سفر ہے، آپ جانتے ہیں جب انسان دشمن کے مقابلے میں میدان میں اترتا ہے تو جتنا بھی بہادر ہو وہ اپنا بندوبست کر کے میدان میں اترتا ہے. کسی نے زرہ پہنی ہوتی ہے، کسی نے جیکٹ پہنی ہوتی ہے گولی اثر نہ کرے، اور طرح طرح کے ایسے پہلو اختیار کرتا ہے کہ دشمن اس پہ وار نہ کر سکے. اس لیے بکتر بند گاڑیاں استعمال ہوتی ہیں، اس لیے باقاعدہ وہ مورچے بنائے جاتے ہیں. کیا شریعت نے بھی کوئی ایسا پیکج دیا ہے کہ میں ایسا مورچہ تلاش کر لوں، میں ایسی زرہ پہن لوں کہ نہ شیطان میرے قریب آئے، نہ اللہ کا عذاب آئے، اور نہ ہی انسان اللہ کی نافرمانی کی طرف جا سکے؟ شریعت نے ایسے امور بتائے ہیں جن کو اختیار کرنے سے آپ اپنے آپ کو گویا کے قلعے میں بند کر لیتے، شیطان آپ پہ وار نہیں کر سکتا، شیطان آپ پہ غلبہ نہیں پا سکتا، شیطان کا تسلط آپ پہ نہیں ہو سکتا. شیطان کا بھی تسلط نہیں ہوگا، آپ کی زندگی بھی پرسکون ہو جائے گی، قبر بھی ٹھنڈی ہو جائے گی، اور اللہ عزوجلال کے عذاب اور آگ سے بھی اللہ عزوجلال آپ کو محفوظ فرما دیں. کون سا پیکج ہے جس کو دنیا بھولی ہوئی ہے، آج اسے یاد کرنا ہوگا. کتنے لوگ شکایت کرتے ہیں کہ میں نماز کا بھی پابند ہوں، میں دعائیں بھی بہت کرتا ہوں، میں نے وظیفے بھی بہت یاد کیے ہوئے ہیں، لیکن میرے دل کی کیفیت ٹھیک نہیں ہوتی. اور آپ یاد رکھیے گا کہ دنیا کی ہر بیماری کا علاج ہے، لیکن جو قلبی بیمار ہوتا ہے اس مسکین کا کوئی علاج نہیں. یہ دل کی جو بیماری ہے یہ سب سے بڑی بیماری ہے. اور بعض لوگوں کا یہ ذہن ہے کہ کوئی چھت سے تو گر جائے تو بچ سکتا ہے، لیکن کسی کی آنکھوں سے گر جائے وہ بچتا نہیں. اللہ تعالیٰ ایسی آنکھیں کسی کو نہ دے کہ جس سے مسلمان ہی گر جائے.
بعض لوگوں کو 100 حدیثیں سنا دو ان کے دل کا کوڑ ختم نہیں ہوتا، مجال ان کے دل پہ کوئی اثر ہو جائے، وہ ایسے شیطانی شکنجے میں جا چکا ہوتا ہے، جب تک وہ کوشش نہیں کرتا، توبہ نہیں کرتا، علاج نہیں کرتا، اس وقت شیطان سے بچ نہیں سکتا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ غصہ تو دل میں بس اوقات آ ہی جاتا ہے، کوشش کے باوجود بھی آ ہی جاتا ہے تو کیا کریں؟ شریعت نے اس کا ایک علاج بتایا ہے۔ اس پیکج کی پہلی جھلک شیطان ہی ورغلاتا ہے نا، شیطان ہی بری سوچیں دیتا ہے نا، شیطان ہی جو ہے وہ صغرے اور کبرے ملا کے کسی مسلمان کے خلاف کرتا ہے نا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، ان الشیطان ینزغ بینہم، شیطان ہی تو ہے جو مسلمانوں کی باہمی نفرتیں اور دشمنیاں پیدا کرتا ہے۔ اس سے کیسے بچیں؟ نہ تو وہ شیطان نظر آتا ہے چلو بندہ اس کو گولی مارتے ہیں، نہ وہ نظر آتا ہے کہ چلو اس کا گریبان پکڑ کے کوئی کھینچ کھونچ لے، اسے چھٹکارا کیسے مل سکتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب ایک ساتھی نے سوال کیا، اللہ کے رسول قلبی حالت جو ہے یہ کیسے بہتر ہو سکتی؟ آپ نے پہلے تو ایک حدیث میں فرمایا، الصوم جنہ، روزہ یہ ڈھال ہے، الصوم جنہ، روزہ یہ ڈھال ہے۔ اچھا ڈھال کس سے ہے؟ من النار، من عذاب اللہ، من الشہوہ، یہ اللہ کے عذاب کے سامنے بھی ڈھال ہے، آگ کے سامنے بھی ڈھال ہے، اور آپ کسی شہوت میں گر گئے ہیں تو سب سے بہترین علاج روزہ ہے۔ وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَعَلَيْهِ بِالصَّوْمِ فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ أَيْ عِلَاجٌ، جس کے پاس طاقت ہے وہ شادی کرے، جس کے پاس طاقت نہیں روزہ رکھے، اس کی شہوت کو اللہ توڑ کے رکھ دیں گے، علاج بن جائے۔ آپ نے فرمایا، صوم ثلاثة ایام، 3 دن کے روزے، جس کو ایام 20 کہتے ہیں، چاند کی 13، 14 اور 15 تاریخ کا روزہ، یہ اتنا کمال کا روزہ ہے، یذہبن وحر الصدری، یہ انسان کے دل کو اس طرح پالش کر دیتا ہے کہ اس کے نہال خانے کو کرید کے صاف کر دیتا ہے، اس کے دل میں کوئی بھی کسی مسلمان کے بارے میں علائش نہیں رہتی۔ تجربہ شرط، آپ 3 روزے رکھ کے دیکھیں، آپ کا دل اس قدر ملائم ہوگا، اس قدر صاف اور شفاف ہوگا کہ آپ کو دنیا میں کوئی برا نظر ہی نہیں آئے۔ اور ابن عون سے کسی نے پوچھا، ہے تو تم بھی گوشت کے بنے ہوئے ہو، تم نے کبھی کسی مسلمان کے بارے میں بات ہی نہیں کی، تم کیسے انسان ہو؟ تو مسکرا کے کہتے ہیں، وہ میں نے اپنی اصلاح کر لی ہے کہ میں لوگوں کے عیب ٹٹولتا رہوں، میری تو اپنی اصلاح نہیں ہوئی، تو جس دن میں اپنی اصلاح سے فارغ ہو گیا تو میں کسی اور کی بھی فکر کر لوں، اور اصلاح کے لیے کوئی ضروری کسی کے عیب ٹٹولنا ضروری ہوتا ہے؟ اصلاح کے لیے تو دعا کرتے ہیں، اصلاح کے لیے تو علاج کرتے ہیں،
اب ایک ڈاکٹر کے پاس مریض آئے تو وہ اگلا پورا مہینہ مریض کی بیماری لوگوں کو بتاتا پھرے، بس جی اس کے جسم سے تو خون ہی بہہ رہا تھا، بس کیا کریں جی اس کے نا سر میں ہی درد تھی، بس کیا بتائیں، بس چلنے میں بھی ٹیڑھا تھا، علاج ہو جائے گا؟ ڈاکٹرز یہ کام نہیں کیا کرتے، ڈاکٹر فوراً علاج تجویز کرتے ہیں، کسی جگہ پہ کوئی ٹیڑھ پن ہو اس کو کاٹ کے آپریٹ کر کے ٹھیک کر دیتے ہیں، اور لوگوں کے سامنے باتیں نہیں کرتے. تو اللہ عز و جلال نے جس کو ایمان دیا ہے یہ ایمانی ڈاکٹر ہے، جس کو علم دیا ہے یہ علمی ڈاکٹر ہے، جس کو فن دیا ہے وہ فنی ڈاکٹر ہے. تو اپنے دل کی حفاظت کرنے کے لیے آپ ایک ڈھال استعمال کر لیں، وہ روزے کی ڈھال ہے. اللہ کی فضل سے دنیا کے اندر آپ جیسا پیارا دل کسی کا نہیں ہوگا. آپ کو پتہ نا کہ وہ لالٹین بنی ہوتی ہے تو اس کا مرر جو ہے جتنا صاف ستھرا ہو نا روشنی اتنی دور جاتی ہے. دل بھی جتنا صاف ہونا اللہ اتنی ہی زیادہ برکتیں دیتے ہیں. اللہ کی قسم اگر انسان دل کی زندگی کو درست کر لے تو اس کی آنکھوں میں ایک ہی چیز نظر آتی ہے، یہ بھی مجھ سے اچھا ہے، یہ بھی مجھ سے اچھا ہے، یہ بھی بہت اچھا ہے، میرے تو ایسے کام نہیں، یہ تو ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ہے، بس یہی کرتا رہتا. اور اس لیے اللہ کے رسول نے خوشخبری سنا دی تھی، طوبی لمن شغلہ عیوبہ عن عیوب الآخرین، 100 سال تک دڑکی کے لیے تیار کیا گیا گھوڑا دوڑتا رہے، 100 سال، 100 گھنٹے نہیں، 100 سال. تو جتنا سفر طے کرے گا، حالانکہ گھوڑے کی اتنی زندگی نہیں ہوتی، اتنا سفر جو طے کرے گا اتنا جنت میں اتنی جگہ اس بندے کو اللہ الاٹ کر دیں گے جو اپنے عیبوں کی اصلاح میں لگا رہتا ہے اور لوگوں کے عیبوں پہ اس کی توجہ نہیں ہوتی. یہی تو راز تھا سلف کے پاس، جس کو آج میں اور آپ کھو بیٹھے. وہ آمش جن کو نظر نہیں آتا تھا، ان کے ساتھ جس کا ہاتھ پکڑ کے جا رہے تھے ان کو ویسے صحیح نظر نہیں آتا تھا. ایک نبینا ہے، ایک کی نظر کمزور ہے، کہتے ہیں ہم نا دوسرے راستے پہ چلے جائیں، سامنے لوگ بیٹھے ہیں انہوں نے مذاق کرنا ہے کہ لو ایک کو نظر ویسے نہیں آتا اور اس نے ہاتھ پکڑا اس کو بھی آدھا نظر آتا ہے. وہ کہتے ہیں پھر کیا ہوا؟ وہ باتیں کرتے ہیں تو کرتے رہے، ہمیں اجر ملے گا، ان کو گناہ ملے گا. وہ کہتے ہیں اوے اپنے اجر کو پکا کرنے کے لیے کسی کو گنہگار ثابت کرنا کوئی ضروری ہے؟ ہم راستہ بدل لیتے ہیں، ان کو گناہ کا موقع ہی نہ ملے. یہ ہیں پاکیزہ دل. تو شیطان کے سامنے اور انسانی منہ زور گھوڑے کے سامنے جو خواہش نفس ہے، اس کے سامنے ڈھال، زرہ، اور اپنے آپ کو قلعے میں محفوظ کرنا چاہتے ہیں آپ، تو آپ کو پہلا کام یہ کرنا ہوگا کہ آپ روزہ رکھیں. روزے میں خصوصاً آپ 3 روزے جو ایام 20 کے ہیں ان کو اختیار کریں. آپ جیسا خوبصورت دل کسی کے پاس نہیں ہو. ایک دوسری ڈھال اور رکاوٹ، اور اپنے آپ کو قلعے میں بند کرنا چاہتے ہیں کہ شیطان وہاں تک نہ پہنچے، تو اللہ نے ایک دوسری ڈھال بھی دی ہوئی، اور وہ کون سی ڈھال ہے؟ اتنی پختہ ڈھال ہے وہ ٹوٹتی ہی نہیں. ان تجعل بینك وبین عذاب اللہ وقایا، متقی بن جاؤ، تقوی اختیار کر.
سینکڑوں مرتبہ ہم نے یہ لفظ سنا ہے کہ تقوی تقوی اور تقوی، لیکن تقوی کی حقیقت کیا ہے؟ صحیح بخاری میں امام بخاری روایت لائے ہیں، لا يبلغ العبد حقیقة التقوی حتى يدع ما حاك في الصدر، کوئی بندہ تقوی کی حقیقت کو نہیں پہنچ سکتا جب تک اس بات کو نہ چھوڑ دے جو دل میں کھٹکا پیدا کرے۔ کوئی ایک مسلمان بتائیے جس نے کلمہ پڑھا ہے، جس کا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان ہے، وہ سود کے نئے نئے جو طریقے آئے ہیں ان کے دل میں کھٹکا نہیں ہوتا، خواہ وہ کر بھی رہے ہوں کھٹکا نہیں ہوتا۔ آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں، کوئی بھی بات کر رہے ہیں، اگر آپ کے دل میں کھٹکا پیدا ہوتا ہے یہی ایمان ہے۔ جب تک یہ کیفیت آپ نہیں چھوڑتے، بالکل سکون والا کام نہیں کرتے، آپ اس وقت تک تقوی کی حقیقت کو نہیں پہنچ سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے ضمیر کا ایک جج بٹھایا ہوا ہے، ضمیر بھی جھنجھوڑتا ہے، کیا کر رہے ہو، کیا سوچ رہے ہو، وہ کیا تمہیں ہو رہا ہے، کچھ بھی نہیں لوگ کہتے، وہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ ضمیر جھنجھوڑتا ہے اس کا جس کا ایمان تازہ ہوتا ہے۔ لو ڈیزائرز جو ہیں، سفلی خواہشات کے غلام، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑنے والے، چھوٹی چھوٹی خواہشات کے پیچھے جنت کو ٹھکرانے والے، چھوٹی چھوٹی تمناؤں کے پیچھے جنت کے اعلیٰ مقام جو ہے وہ چھوڑنے والے، وہ شکار ہوتے ہیں اس طرح کی خواہشات کے۔ ان کو دنیا کے کسی بندے سے اطمینان ہوتا ہی نہیں۔ بعض لوگوں کو آپ ملیں گے، آپ بیٹھیں گے، آپ ایک گھنٹہ بیٹھیں، وہ ایک گھنٹہ دنیا کی برائیاں ہی بیان کرتے رہیں گے۔ یوں لگتا ہے کہ دنیا میں سوائے اس صاحب کی دنیا میں کوئی اچھا اللہ نے پیدا ہی کوئی نہیں کیا، حالانکہ عقل مند کو بیٹھا ہو تو سمجھے سب سے برا یہی انسان ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے سامنے کسی کی بات نہ کرو، میں چاہتا ہوں گھر سے نکلوں آنا سلیم الصدور، میرا سینے میں کسی کے بارے میں بات ہی نہ ہو۔ اور سیدنا انس کہا کرتے تھے، جس شخص کی یہ تمنا بن جائے کہ میں نے لوگوں کے عیب ٹٹولنے ہیں، لم یأنس بربی، اللہ اسے اپنی رحمت اور ان سے محروم کر دیتا ہے، بہت بڑی سزا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ سزا ہم سب سے دور رکھے، اپنا انس عطا فرمائے۔ ان تجعل بینک و بین عذاب اللہ وقایا، اللہ کے عذاب کے سامنے وقایا رکاوٹ بناؤ، کیسے بنے گی؟ طلق ابن حبیب بیان کرتے ہیں، ان تعمل بطاعت اللہ علی نور من نور اللہ ترجو ثواب اللہ، نیکی اس لیے نہ کرو کہ میں اسے نیکی سمجھتا ہوں، نیکی اس لیے کرو یہ اللہ کا حکم ہے، دلائل براہین کے ساتھ جو چیز ثابت ہے وہ نیکی ہوتی ہے۔ اللہ کے نور کی روشنی میں وہ نیکی اور اطاعت کرو، لیکن صرف نیکی نہیں، اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ نیکی کرو۔ وَأَن تَتْرُكَ مَعْصِيَةَ اللَّهِ عَلَى نُورٍ مِّن نُّورِ اللَّهِ تَخْشَى عِقَابَ اللَّهِ، برائی کو اس لیے نہ چھوڑو کہ میں کر نہیں سکتا، موقع نہیں بنا، اس لیے برائی کو چھوڑو، یہ اللہ کی نافرمانی ہے، میں نے اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی۔ اللہ کا عذاب بڑا سخت، اللہ تعالیٰ ایسا تقوی ہر ایک کو نصیب فرما دے۔ ایک تیسری ڈھال بھی ہے
جس کو آپ اختیار کرنا چاہیں تو اختیار کر سکتے ہیں. انما الامام جن, اور دوسری روایت میں آتا انما جعل الامام جن, امام کو ڈھال بنایا گیا. یقاتل به من ورائه, اس کے پیچھے کھڑے ہو کے انسان شیطان اور شیطان کے چیلوں سے لڑائی کر سکتا. جس شخص کے اندر مزاج یہ ہے کہ میں دنیا میں کسی کو بڑا مانتا ہی نہیں, وہ سب سے لذیذ لقمہ شیطان کا. ومن شذ شذ فی النار, جو انفرادیت کا پجاری ہے کہ بس میں اور میں اور میں ہی ہوں, نہ وہ باپ کو مانے, نہ کسی بڑے کو مانے, نہ کسی استاد کو مانے, اس کا معنی یہ ہے کہ شیطان کا غلبہ اس پہ آ گیا. میں حیران ہوں صحیح بخاری کی اس روایت پر جو سیدنا ابو ہریرہ کی ہے کہ اتنے جلیل القدر صحابی اور تمنا کیا کر رہے ہیں. کہتے ہیں لولا الجہاد وبر امی لتمنیت ان اموت وانا مملوک, اگر جہاد نہ ہوتا اور ماں کی خدمت کا حکم نہ ہوتا تو میں تمنا کرتا کہ مجھے اس حالت میں موت آئے کہ میں غلام ہوں. غلام کیوں انہوں نے کہا؟ غلام ڈبل اجر لے سکتا ہے جب وہ مالک کی بات بھی مانتا ہے, جب وہ اللہ کی بات بھی مانتا ہے, عبادت بھی پوری کرتا ہے, اسے دگنا اجر ملتا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برکت رحمت کے جتنے پہلو پیش کیے ہیں ان کے تانے بانے اگر ملتے ہیں جا کے تو اسی اتحاد اتفاق اور یگانگت محبت تکریم اکرام اس کے ساتھ ملتے ہیں. فرمایا اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں برکت مل جائے, البرکت مع الجماع فی جماع, آپس میں مل کے رہو گے تو تمہیں برکت ملے گی. دنیا میں اگر کوئی ایم پی اے تھپکی دے دے تو چیلے جو ہیں وہ اچھلتے رہتے ہیں, ان کو کوئی خوف نہیں ہوتا. اور حدیث کہہ رہی ید اللہ علی الجماع ید اللہ مع الجماع, اللہ کا ہاتھ جماعت پر ہوتا ہے اور اللہ کا ہاتھ جماعت کے ساتھ ہوتا ہے, یعنی مل جل کے زندگی گزارے. انفرادیت کا بھوت جب سوار ہو جاتا ہے اس انسان کی زندگی میں برکت نہیں. انما الامام جن, اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم شیطانی چیلوں کے سامنے ڈھال سمجھنا چاہتے ہو کہ کوئی مل جائے تو تمہیں کسی کو بڑا ماننا ہوگا, کسی کو حکمران تسلیم کرنا ہوگا, کسی کو امیر ماننا ہوگا, کسی کو ولی الامر ماننا ہوگا, آپ تمام قسم کے شیطانی ہتھکنڈوں سے اپنے آپ کو محفوظ کر لو. اور جس کا یہ تصور نہیں ہوتا, یاد رکھنا ہے اس تصور کی پاداش میں اسے پھر مصیبتیں بڑی آتی ہیں. اور شریعت نے تو واشگاف الفاظ میں کہہ دیا کہ اللہ کے رسول نے جب بیعت لی ہے تو کس بات پہ؟ بایعنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعة, ہم حکمران کی بات سنیں گے اطاعت بھی کریں گے. کب؟ جب ہماری مرضی ہوگی. ساتھ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں علی المکرہ والمنشط, ہم راضی ہوں یا ناراض ہوں ہم اللہ کے رسول کا فرمان سمجھتے ہوئے بات مانیں گے.
تو اگر آپ محفوظ ہونا چاہتے ہیں شیطان اور اس کے چیلوں سے تو آپ کو اتحاد پسند کرنا چاہیے، اتفاق پسند کرنا چاہیے، مل جل کے رہنا چاہیے، ایک دوسرے کو عزت دینی چاہیے، ایک دوسرے کا احترام اور تکریم کرنی چاہیے، اور خواہش اور تمنا کرنی چاہیے کہ اللہ امت اسلامیہ کو قوت دے، یہ آپس میں مل جل کے قوت بنے۔ یہ وہ خواب ہے جو شرمندہ تعبیر اس وقت ہوگا جب یہ باتیں دین کی روشنی میں، احادیث کی روشنی میں سمجھ کے انسان ورک شروع کر دے۔ ایک چوتھی ڈھال بھی ہے کہ آپ شیطان سے بچ سکتے ہیں، وہ ڈھال کون سی ہے؟ انسان کے اوپر سب سے زیادہ اثر انداز کون ہوتا ہے؟ جو اس کی کچن کیبنٹ ہوتی ہے، کسی کے قریب اس کی بیوی زیادہ ہے، کوئی اپنے بچے کی زیادہ بات مانتا ہے، کوئی اپنے بیلی کی بات زیادہ مانتا ہے، کوئی پارٹنر کی بات زیادہ مانتا ہے، کوئی روم میٹ کی بات زیادہ مانتا ہے، کوئی کہتا ہے جی میرا یہ کلاس فیلو ہے۔ کسی نہ کسی انسان سے اس کا انسلاک ہوتا ہے، کوئی بادشاہ ہے تو وزیروں کی بات مانتا ہے، اپنے پرسنل سیکرٹری کی بات مانتا ہے۔ دعا یہ کیا کریں کہ اللہ کچن کیبنٹ کسی کو نیک عطا کرے۔ مرواتے بھی یہ ہیں اور بلندیاں دلاتے بھی ہیں۔ اسی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ پانچ نشانیاں بیان کی ہیں کہ اچھی کچن کیبنٹ کون سی ہوتی ہے اور گندی کچن کیبنٹ کون سی ہوتی ہے، اچھے سیکرٹری کون سے ہیں، جن کی پانچ نشانی ہیں۔ نمبر ایک، انسی ذکرہ، اگر بادشاہ وقت، حکمران، ولی الامر، امیر، ذمہ دار کوئی بات بھول جائے تو اچھا وزیر سیکرٹری سے یاد کروا دیتا، ایسے نہیں تھا، وہ تو ایسے تھا نا۔ دوسری نشانی، وَإِن ذَكَّرَهُ أَعَانَهُ، وہ صرف یاد نہیں دلاتا بلکہ اس کی کریکشن کرنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتا ہے، مددگار بنتا ہے، دست و بازو بنتا ہے، نہیں نہیں یہ کمی نہیں ہونی چاہیے، میں تیار ہوں، مجھے آرڈر دیجئے، مجھے حکم دیجئے، میں ٹھیک کرتا ہوں۔ یہ اچھا وزیر، تَأْمُرُهُ بِالْمَعْرُوفِ، ہمیشہ نیکی کے پیکج، نیکی کی باتیں اس کو مینٹلی پرپیئر کرتا ہے، یہ نیکی جو ہے یہ ہونی چاہیے۔ وَتَحُبُّهُ عَلَيْهِ، دلائل پیش کرتا ہے، ذہن سازی کرتا ہے۔ معاشرے میں یہ بڑی ضرورت ہے کہ لوگ نماز کے پابند بنیں، لوگ جو ہیں وہ سود سے بچ جائیں، لوگوں میں محبت آئے، اخلاق آئے، لوگ کسی کی بات برداشت کریں، اچھا یہ نظام بنائیے، اچھا یہ کیجئے۔ صرف نیکی کا حکم نہیں کرتا، ذہن سازی کرتا ہے، مینٹلی پرپیئر کرتا ہے، اور اگر اس سے کوئی کمی کوتاہی ہو جائے ذمہ دار سے، تو پانچویں اچھے وزیر کی نشانی یہ ہے، وَتَنْهَاهُ عَنِ الْمُنْكَرِ، ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے مطابق اگر کوئی کمی کوتاہی، کوئی برائی ہو رہی ہو ذمہ دار سے، تو کیا کرتا ہے؟ جو اللہ کے رسول نے بتایا کہ آپ اکیلے اس کا ہاتھ پکڑیے اور اس کو یہ بات پیش کیجئے کہ یہ اللہ کی امانت ہے، یہ بات ٹھیک نہیں ہے، غلط ہو رہی ہے، اس کو درست کرنا چاہیے، اکیلے کا ہاتھ پکڑ کے اسے بتائیں۔ اور گندے وزیر کون سے؟ اِنَّسِيَ لَمْ يُذَكِّرْهُ، اگر کوئی بھول ہو جائے ذمہ دار کو تو وہ یاد ہی نہیں کرواتے، پتہ کیوں؟ اچھا یہ بزت ہو، ذلیل ہونے دے اس کو، یاد نہیں کرواتے، بتاتے نہیں۔ یہ گونگے شیطان بن کے بیٹھے رہتے ہیں۔ اور بعد شراح نے لکھا ہے اگلی بات، وَإِن ذَكَّرَهُ لَمْ يُعِنْهُ،
اگر بتا بھی دے تو مددگار نہیں بنتے، صرف تانہ دینے کے لیے بتاتے ہیں تمہارے دور میں ایسا ہو رہا ہے، تم ہونا ذمہ دار، دیکھو برباد ہوگی دنیا، تم ہونا ایسے تو ایسا ہو گیا. اور بعض دفعہ اس لیے بھی نہیں بتاتے، شیطان ان کے دل میں ہوتا ہے یہ ذلیل ہوگا، اس کی جان چھوٹے گی تو میں اس سیٹ پہ آ جاؤں، یا اس قدر ضعیف الایمان ہوتا ہے کہ وہ نہیں بتاتا کہ کہیں مجھے نکال ہی نہ دیں، میری وزارت ہی نہ ختم ہو جائے. اس بیچارے کو یہ پتہ ہونا چاہیے یہ دنیا کے سارے معاملات کا تصرف کون کرتا ہے؟ اللہ کرتا ہے، وہ تو اللہ کرتا ہے، بندے کے اتحاد میں تو کچھ چیز ہے ہی نہیں. تیسری نشانی اس کی ہے تأمرہ بالمنکر، برا وزیر جو ہے، بری کچن کیبنٹ جو ہے، سیکرٹری، وہ کیا کہیں گے؟ یہ بندہ مروا دو، یہ نکال دو، یہ ایسے کر دو. پازیٹو تھنکنگ نہیں، نیگیٹو تھنکنگ اس کو دے. وَتَحُبُّهُ عَلَيْهِ، اور صرف برائی کی بات نہیں کرے گا بلکہ برائی پہ تیار کرے گا. اور پانچویں نشانی لا تَعْلُهُ خَبَالَ، برا سیکرٹری، برا وزیر، یہ کچن کیبنٹ اس کو پاگل بنانے میں کوئی کمی نہیں کرتی. اللہ تعالی ہمیں محفوظ فرمائے. اور یہاں اللہ کے رسول نے پھر فرمایا من وقی شرها فقد وقی، جو گندے وزیر سے بچ گیا اللہ نے اس کو ہر برائی سے بچا لیا، اللہ نے اسے ہر برائی سے بچا لیا. تو روزہ بھی آپ کے لیے ڈھال ہے، تقوی بھی آپ کے لیے ڈھال ہے، آپ کسی نظم کے ساتھ اتحاد و اتفاق جڑے رہیں، مسلمانوں کے ساتھ جڑے رہیں، آپ شیطان سے بچ جائیں گے. آپ وزیر ہیں یا مشیر ہیں یا امیر ہیں، کسی بھی حیثیت میں ہیں تو ان قواعد کے تحت اپنے آپ کو رکھیے، اچھے وزیر بنیے اور برے وزیروں سے بچیے. ایک پانچواں طریقہ بھی ہے جس سے آپ شیطان کے سامنے ڈھال بنا سکتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب صبح کی نماز پڑھ لو نا، ایک پیارا سا کلمہ زبان پہ لے آؤ ذکر و اذکار کے بعد، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدير. اگر آپ سو مرتبہ پڑھ لو تو موج ہی ہو جائے. کیا موج ہوگی؟ پورا دن شیطان سے اللہ عز و جلال جنت من الشیطان، شیطان تمہارے قریب نہیں آئے. زیادہ سے زیادہ 10 منٹ لگ جائے. ایک چھٹا طریقہ بھی ہے جس کو آپ اپنے لیے ڈھال کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خذوا جنتکم، او میرے صحابہ جلدی سے ڈھال پکڑ ہی لو. اللہ کے رسول ڈھال کہاں ہے جس کو ہم نے پکڑنا ہے؟ فرمایا یہ کلمات فوراً پڑھ لیا کرو، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ چار کلمات اتنے قوت والے ہیں، فَإِنَّهُنَّ يَأْتِيَنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُقَدِّمَاتِ مُعَقِّبَاتِ مُجَنِّبَاتِ وَهُنَّ الْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتِ. تم صرف چار کلمے پڑھ لو، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، دنیا میں بھی یہ ڈھال ہیں شیطان کے سامنے، قیامت کا دن ہوگا یہ آگے بھی ہوں گے، یہ کلمات پیچھے بھی ہوں گے، دائیں بائیں بھی ہوں گے، تمہیں کوئی تکلیف نہیں قیامت کو آنے دیں. ایک ساتواں طریقہ بھی ہے جس سے آپ اپنے آپ کو
محفوظ قلعے میں لے جا سکتے ہیں، ڈھال بن سکتی ہے آپ کے سامنے کہ شیطان نہیں پہنچے. من وقاه اللہ شرهما، جو بندہ اپنی زبان اور شرمگاہ کی حفاظت کر لیتا ہے، ان دو چیزوں کی حفاظت جو کر لیتا ہے، اللہ عز و جلال اس کو دنیا کی ہر برائی سے محفوظ کر دیتا ہے. ایک آٹھواں طریقہ بھی ہے جس کو آپ بطور ڈھال استعمال کر سکتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، برداشت کرنا سیکھو، صبر کرنا سیکھو. صحابہ بیٹھے تھے، فرمایا، ما من مسلم يموت له ثلاثة من الولد لم يبلغ الحنس الا كانوا له جنة من النار. لو بھی جس بندے کے تین بچے بلوغت سے پہلے فوت ہو جائیں اور وہ صبر کر لے، تو یہ دنیا میں کیا یہ قیامت کے دن جہنم کے سامنے ڈھال بن جائے. صحابی ابو ذر کہتے ہیں، اللہ کے رسول، میرے تو دو بچے فوت ہوئے ہیں، میرے لیے بھی ڈھال ہوں گے؟ فرمایا، تیرے لیے بھی ڈھال ہوں گے. سید القراء ابی بن کعب بیٹھے تھے، اللہ کے رسول، میرا تو ایک بچہ فوت ہوا ہے بلوغت سے پہلے، میں نے صبر کیا، میرے لیے بھی ڈھال ہوگا؟ فرمایا، تیرے لیے بھی ڈھال ہوگا. برداشت، صبر کرنا، اس سے بھی انسان شیطان کے شکنجوں سے محفوظ ہو جاتا ہے. کتنی باتیں ہوگی بولیے؟ آٹھ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور ڈھال بیان کی ہے. آپ نے فرمایا، من مات یوم الجمعہ او لیلۃ الجمعہ وقاہ اللہ من عذاب القبر، جو جمعے کے دن یا جمعے کی رات کو فوت ہو جائے، اللہ اسے عذاب قبر سے محفوظ فرما دے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دسویں بات بھی بیان کی ہے، یہ بڑی خوبصورت ہے. اللہ کے دین کے لیے ہر بندہ ہی چاہتا ہے میں کام کروں. من مات مرابطا فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں پیرا دینے والا، ایک وہ پیرا ہے جو میدان جہاد میں پیرا دیتا ہے، ایک وہ پیرا ہے جو آپ کے عقائد، اسلامی نظریات، اسلامی اقدار کا پیرا دیتا ہے، کسی دشمن کو زبان نہیں کھولنے دیتا، کسی دشمن کو ہرزہ سرائی کا موقع نہیں دیتا، بلکہ پہرے دار بن کے نوکری اور چاکری کرتا نظر آتا ہے. اگر اسے موت آ جاتی ہے، اللہ عز و جلال اسے فتنہ قبر سے بھی بچائیں گے، دنیا میں بھی بچائیں گے اور جہنم سے بھی بچائیں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک طریقہ یہ بھی بتایا ہے کہ آپ ایک ایسی ڈھال استعمال کر لیں تو اللہ عز و جلال شیطان کو آپ کے قریب نہیں آنے دے گا. حدیث بڑی لمبی ہے. سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو بلایا، بلا کے کچھ سمجھانا چاہتے تھے، اور کہا، میں ایک بات بتاؤں، اگر ایک بندے کے پیچھے دشمن لگے ہوئے ہوں اور دشمن بھی سر پہ چڑھے ہوئے ہوں، تو اچانک سے ایک بندہ ایک قلعے میں داخل ہو جائے اور دروازہ بند کر لے، دیواریں بھی اس کی اتنی اونچی ہوں کہ کوئی دشمن چڑھ بھی نہ سکے، تو ایسا قلعہ تمہیں پسند ہے؟ انہوں نے کہا، جی، اور اس سے اور پسند کیا ہوگی؟ کہا، جو اللہ کا ذکر کرتا ہے صبح و شام کی اذکار جو ہم کرتے ہیں، یہ حقیقت میں اپنے آپ کو شیطان سے قلعے میں بند کر لیتا ہے. گھر سے نکل رہے ہیں آپ، گنتی کے تین کلمات زبان پہ لے آئیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ، لو یہ پیارے سے کلمات پڑھے،
تو شیطان جو ہے جو ورغلانے کے لیے ہر وقت ساتھ رہتا ہے وہ ساتھ ہی ہوتا ہے. آواز آتی ہے قد ہدیت وکفیت ووقیت، تمہیں ہدایت دے دی گئی، تمہیں اللہ کافی ہو گیا، تمہیں شیطان کے شکنجے سے بچا دیا گیا. وَتَنَحَّ عَنْهُ الشَّيْطَانُ، وہ شیطان پیچھے اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ کھڑا دیکھ رہا ہے میں کیا کروں، اس کی تو حفاظت ہو گئی ہے، اس کو تو اللہ کافی ہو گیا ہے، یہ تو ہدایت یافتہ ہو گیا. دوسرا چیلا شیطان آ کے کہتا ہے یہاں کیا کر رہے ہو، کیف بک برجل قد ہدی وکفی ووقی، جاؤ کسی اور کو جا کے برگلاؤ، یہ تو ہدایت یافتہ ہو گیا، اس کو تو اللہ کافی ہو گیا، تیری شر سے تو اسے اللہ نے بچا لیا، تم یہاں کیا کر رہے ہو، وقت ضائع کر رہے. یہ چھوٹے سے کلمات انسان جب پڑھ لیتا ہے تو اللہ عز و جلال اس کی حفاظت فرماتا ہے. اور میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اپنے بچوں کو یہ باتیں سکھائیں. آپ جانتے ہیں کہ ایک ماہر نفسیات گزرا تھا پفلاف، اس نے انسان کی سائیکی پہ بڑا کام کیا. اس نے سب سے پہلے ایکسپیریمنٹ کتے پہ کیا کہ اچھا انسان کو کچھ سوچ دیں تو کیسے سوچ جو ہے وہ اس کے دل میں بیٹھ جاتی ہے. آپ بسا اوقات سو بھی رہے ہوں تو کوئی بات اگر آپ کو یاد ہو تو آپ کی زبان بول رہی ہوتی ہے. اپنی عادت اس طرح بنا لیں کہ جب بھی آپ سونے لگیں تو خود سے ہاتھ جو ہے وہ رخسار کے نیچے آ جائے اور آپ سوتے سوتے بھی پڑھ رہے ہوں اللہم بسمک اموت واحیا، اللہم قنی عذابک یوم تبعث عبادک، اللہم اسلمت وجهی الیک فوضت امری الیک ورجعت ظهری الیک، لا ملجا ولا منجا ملک جا منک الا الیک، آمنت بکتابک الذی انزلت بنبیک الذی ارسلت. یہ ایسا ٹیسٹ کیس ہے، جب آپ کی عادت بن جاتی ہے تو آپ کر رہے ہوتے ہیں، بس وقت آپ کو پتہ نہیں ہوتا، آپ نے چار رکعتیں پڑھنی ہیں، آپ کہیں ذہنی طور پہ مشغول بھی ہیں تو آپ درمیانہ تشہد بھی کر رہے ہوتے ہیں اور تشہد میں بیٹھے سلام بھی انگلی بھی ہلا رہے ہوتے ہیں، بس وقت ذہن نہیں ادھر ہوتا. صحابہ کی عادت، آپ کو جمائی آئیے لا شعوری میں آپ کا ہاتھ یہاں آ جانا چاہیے، چھینک آئیے چھینک مارتے الحمدللہ، عادت بن جائے. گھر سے آپ نے باہر قدم رکھنا ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، بسم اللہ ولجنا، بسم اللہ خرجنا، وعلی اللہ ربنا توکلنا. آپ گھر واپس آئے ہیں، دروازے پہ پہنچتے ہی آپ کوئی باتیں بھی کر رہے ہیں تو فٹ سے زبان پہ جاری ہو جائے آئیبون تائیبون آبیدون لربنا حامدون، لقمہ توڑا ہے گلاس پکڑا بسم اللہ، زبان پہ یہ الفاظ آنے چاہیے. آپ سوئے ہوئے ہیں، اذان ہوئی ہے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، الحمدللہ الذی رد علی روحی وعافانی فی جسدی واذن لی بذکری. آپ کے وہ اذکار آپ کی زبان پہ آنا شروع ہو جانے چاہیے. کسی کو مصیبت زدہ دیکھتے ہیں، بیمار دیکھتے ہیں الحمدللہ، فوراً دعا پڑھیں جو اللہ کے رسول نے سکھائی ہے. میں یہاں رکا اس لیے ہوں، آپ کو یاد ہے نا کہ کیا دعا پڑھنی چاہیے، کس کو یاد ہے؟ الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. یہ دعا پڑھیں. اب جب بھی کسی کو مصیبت میں دیکھتے ہیں، پریشانی میں دیکھتے ہیں، یہ دعا پڑھ لیں گے تو یہ بیماری یہ مصیبت آپ کو نہیں آئے گی. ایک اور خوبصورت ڈھال ہے چھوٹی سی، بارہ پوری کر لیں کہ رہنے دیجیے، بولے نہیں، ایک درجن تو ڈھالوں کی لانی چاہیے نا گھر. حدیث میں آتا ہے آپ جہاں بھی جاؤ، کسی درخت کے نیچے بیٹھو، کسی پہاڑ کے پاس بیٹھو، کسی وادی میں بیٹھو، کسی ویران جگہ پہ آپ پڑاؤ ڈالو، بس اتنے کلمات کہہ دو اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اتنے کلمات آپ کہہ دو
سو جاؤ، پریشانی کو نہیں، نہ بچھو نہ سانپ نہ کچے نہ کبوتر، کوئی موذی چیز آپ کو نقصان نہیں دے گی. امام اوزائی فرماتے ہیں، میں نے جب سے حدیث پڑھی میں نے بڑی پابندی کی، پتہ نہیں کیا ہوا ہے کہ دن میں بھول گیا، اسی دن ہی بچھو نے ڈانگ لگا لی. ڈھال ہے، آپ پریشان ہیں، چھوٹے چھوٹے پھول ہیں، بچے ہیں، آپ کے ہیرے ہیں، آپ کے جو ہے وہ جگر گوشے ہیں، اللہ نے خوبصورت بنایا ہوتا ہے. کچھ بچے ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں، قابل ہوتے ہیں، ذہین و فطیر ہوتے ہیں، فٹ سے نظر لگ جاتے ہیں. اور لوگوں کی بسوں کا نظر ہی لگتی ہے، اپنی لگ جاتی ہے. آپ صبح و شام تین کلمے پڑھ کے بس پھونک مار دیا کریں، اعیذک بکلمات اللہ التام من کل شیطان وہام ومن کل عین لام، جتنی بھی بری نظر لگی ہو اللہ اڑا کے رکھ دیتے. وہ جبریل امین آئے نا اللہ کے رسول کے پاس، تو آپ جو ہے وہ تشریف فرماتے، فرمائے عرافی وجہ کل غم، اللہ کے رسول آپ کچھ پریشان لگ رہے ہیں. کہا جی ہاں، یہ میرے دونوں پھول بیمار پڑے، حسن و حسین جنت کے شہزادے. کہا میں اس لیے آیا ہوں، اللہ نے بھجوایا ہے کہ یہ دم کرو جو دم اللہ کے پیارے پیغمبر کیا کرتے تھے. کس کو؟ اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام کو. وہ کون سا دم ہے؟ اعیذکما بکلمات اللہ التام من کل شیطان وہام ومن کل عین لام. بادشاہ لوگ ہیں، یہ دعا یاد نہیں کرتے، گاڑی لیں گے ٹوٹی جوتی باندھ دیں گے، باندری باندھ دیں گے، ٹوٹی ہنڈیا باندھ دیں گے. وہ عقیدے کی بھی حفاظت کر لیا کرو، جو پہلے ٹوٹ چکی ہے ہانڈی شریف وہ تمہاری گاڑی کو بچا لے گی. جو ہے ہی باندر اور باندری وہ تمہاری گاڑی کی حفاظت کرے گا. کوئی الو بٹھا لیتا ہے، کسی نے پیچھے وہ چھاپا ہی لگایا ہوتا ہے، الٹی ہانڈی رکھ لے گا. یاد رکھنا، اس کا عقیدہ یہ ہونا کہ الو بولا ہے پتہ نہیں بچا گا کہ نہیں، اس بیچارے کی زندگی پھر الوؤں جیسی ہو جاتی ہے. کبھی الو بھی تصرف کر سکتا ہے، اور کبھی بلیاں بھی انسان کے دین میں تصرف کرتی ہیں. او جی، نکلا تھا صبح صبح تو کالی بلی گاڑی کے سامنے گزر گئی. تو بلیاں کالی بھی ہوتی ہیں، سفید بھی ہوتی ہیں، سرخ بھی ہوتی ہیں. تو کیا کالی بلیوں کو آج کے بعد سفید پینٹ کر دیں؟ بس جی مولانا، کیا بتاؤں، میں تو بس نکلا ہی تھا اپنی روٹین ورک پہ، تو میں نے جسٹ ابھی دروازہ بند ہی کیا تو وہ کوا اوپر سے گزر گیا. اللہ کے نیک بندے، کوا گاڑی کے نیچے سے گزرے گا، اس نے اوپر سے نکلنا، اس نے اڑا نہیں بھرنی. وہ منڈھیر پہ کوا بیٹھا رہا ہے اور دیکھتا رہا ہے، مجھے دیکھتا رہا ہے. ماشاءاللہ تم کو فلم ہو جس کو وہ دیکھتا رہا ہے. جانور ہے، پرندہ ہے، وہ کسی کو بھی دیکھ سکتا ہے، وہ یہاں نہیں کسی اور جگہ بیٹھ جائے گا. یہ کیا ہے انسان جس کا اللہ پہ اعتماد ہوتا ہے، جس کا ایمان پختہ ہوتا ہے، وہ کووں اور الووں سے نہیں ڈرا کرتا، وہ ڈرتا ہے تو صرف اپنے رب سے ڈرتا ہے. ذرا کتابیں کھول کے دیکھیے، ایک نیک آدمی کو سزا یہ تھی کہ بھوکا شیر اس پہ چھوڑ دیا جائے اور دروازہ بند کر دیا جائے. راوی لکھتے ہیں کہ جب اسے اندر داخل کر کے شیر کو داخل کیا، شیر ابھرا، وہ کہتے اللہ اکبر، اور شیر آرام سے بیٹھ گیا. اس کے ساتھ جا کے منہ ہی لگا تھا، کچھ دیر کے بعد انہوں نے کہا کہ ہضم ہو گیا. وہ کا دروازہ کھولتے دیکھا تو شیر بیٹھا ہوا ہے اور وہ کھڑا ہوا ہے. کہتے بھی آپ کس نے کچھ کہا نہیں؟ کہتے اس کا منہ بس لگا تھا تو میں تو سوچ رہا تھا کہ اس کا لعاب پاک ہے کہ نہ پاک ہے، میں تو دلائل جو نا وہ تلاش کر رہا تھا، تو میں نے اللہ اکبر کہا، اس نے کچھ کہا ہی نہیں. اللہ کا خوف دل میں جب آ جائے، اللہ کا وعدہ ہے جو دنیا میں مجھ سے ڈر جائے گا میں قیامت کو اس پہ کوئی خوف نہیں رکھوں گا. جو دنیا میں مجھ سے نہ ڈرا میں قیامت کو اسے بہت خوف زدہ کروں گا. اور آخری بات،
یہ بات مانوی بات ہے جو نظر تو نہیں آتی لیکن صحابہ کو اللہ نے عطا کی تھی، آپ بھی لے سکتے ہیں. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ. ان قریب تم یاد کرو گے جو میں تمہیں کہہ رہا ہوں. یہ اللہ ذوالجلال حکایت کر رہے ہیں اور ساتھ کیا کہہ رہے ہیں اللہ کے پیغمبر، اُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، میں اپنے سارے کام اللہ کے سپرد کرتا ہوں. اور وہ جانتا ہے، بندوں کو دیکھ رہا ہے، آپ سے جو کام نہیں پورا ہو رہا، ہمت نہیں بن رہی، پیسہ نہیں ہے، جسم میں طاقت نہیں ہے، سوچ میں اتنا شعور نہیں ہے، اور آپ کی عقل میں اتنا کرنٹ نہیں ہے، تو کیوں کھپتے ہو، کیوں اپنے آپ کو گھائل کرتے ہو، کیوں بیماریاں چموڑتے ہو؟ سیدھا کہو، یا اللہ مجھ سے نہیں ہوتا، یہ تیری میں سپرد کرتا. اس لیے سلف کیا کہتے، من فوض امره الى الله سدده، جو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے، اللہ اپنی سپرداری پھر ختم نہیں کرتا، اس کا کام پورا کر دیتا. لا، اے میرے مالک، ہم سب کمزور ہیں، مولا کریم تیری رحمت اور تیری توفیق کے بغیر تو ہم ایک سجدہ بھی نہیں کر سکتے. مولا کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. چاہتے نہ چاہتے، شعور لا شعور میں جو ہم سے کوتاہیاں ہوتی ہیں، اللہ تو ان کو معاف فرما دے، اور آئندہ سے ہمیں ہر قسم کے گناہ اور غلطی اور کوتاہی اور بھول سے اللہ تو ہمیں محفوظ فرما دے. اللہ العالمین، یہ روشن چہرے جو بیٹھے ہیں، ان کو اپنی رحمت عطا فرما، ان کو ایمان، صحت اور خوشی اور عزت و برکت والی لمبی زندگی عطا فرما. اللہ، یہ خوشیوں کے ساتھ زندگی گزاریں، تیری عبادت میں دل لگائیں، تیری رحمتوں کے ہر وقت مستحق ٹھہرائے جائیں. اللہ، ان کی اولادوں کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اور صدقہ جاریہ بنا. جو بے اولاد، ان کی جھولیوں کو بارونق بنا دے. اے اللہ، جو مال والے ہیں، ان کے مال میں برکت فرما. جو بے روزگار ہیں، تو ان کو توانگر بنا. جو مقروض، ان کے غیبی خزانوں سے مدد فرما دے. جس طرح تیرے گھر میں جمع ہیں، ان کو ان کے والدین کے ساتھ، ان کی اولادوں کے ساتھ جنت الفردوس میں جمع فرما، اور اپنے محبوب کا ساتھ نصیب فرما، اور اپنا دیدار نصیب فرما. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. میری ایک گزارش ہے، اگر آپ خوشی سے مان لے تو کر سکتا ہوں. یہ کام تو چھوٹے چھوٹے ہیں، اگر ہم چار حلقے بنا لیں تو صرف دو چار منٹ میں یہ باتیں صرف دہرا لیں، تاکہ ہم گھر جا کے بھی بتائیں ساتھیوں کو بھی، تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، تو کتنے بڑے بڑے کام اس سے بن جائیں گے. تو کر لیں یہ چار حلقے ہم، تو چلو ایک اس کونے میں حلقہ بن جائے، ایک اس کونے میں، تو ہم نے ان باتوں کو دہرا لیتے. میں ویسے ایک مرتبہ دہرا لیتا ہوں، اتنی دیر میں آپ چار حلقے بنا لیں، تاکہ آپ کو دہرانے میں، یاد کرنے کروانے میں آسانی رہے. اگر کوئی شیطان سے، برائی سے، قبر کے عذاب سے، جہنم سے، اللہ کے عذاب سے اور آگ سے ڈھال حاصل کرنا چاہتا ہے، تو ایام بیس کے تین روزے رکھے. پہلا کام، وہ اتحاد و اتفاق کو ہمیشہ پسند کرے، اختلاف اور اس طرح کی باتوں کو پسند نہ کرے. اچھا وزیر بنے، برے وزیر سے اپنے آپ کو بچائے. اور چوتھا کام، اگر وہ اپنے آپ کو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ 100 مرتبہ صبح پڑھ لے، تو اللہ اس کے لیے بھی ڈھال بنا دے گا.
اگر وہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھ لے تو ڈال بن جائے گی. گھر سے نکلتے وقت بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھ لے. اپنی زبان اور شرمگاہ کی حفاظت کر لے. جہاں بھی جائے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق یہ پڑھ لے. کوئی نظر ہے اس طرح کی چیز ہے تو اعوذک بکلمات اللہ التام من کل شیطان وہام ومن کل عین لام. اللہ کی راہ میں وہ پیرا دیتا ہے دین کے لیے نکلتا ہے تو اللہ عز و جلال کے پاس جاتا ہے تو اس کو بھی اللہ بچا لیں گے عذاب قبر سے. جمعے کے دن یا جمعے کی رات کو جو فوت ہوتا ہے جو انسان کے بس میں تو نہیں ہے دعائیں کی جا سکتی ہے اس کو بھی اللہ بچا لیں گے. کسی کا ایک دو تین بچے فوت ہوئے ہیں تو صبر کر لیں تو یہ بھی ڈھال بن جائیں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان آپ نے یہ بھی سنا کہ اگر کوئی شخص ذکر پہ توجہ رکھتا ہے چلتے پھرتے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ حسبی اللہ ونعم الوکیل تو سمجھ لو کہ آپ اپنے آپ کو قلعے میں بند کر لیا ہے, شیطان نہیں پہنچے گا. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ جب معاملہ سمجھ نہ آ رہا ہو مشکل ہو جائے طاقت سے بڑھ جائے پیسہ نہیں ہے عقل شعور نہیں ہے تو آپ کہہ دو یا اللہ یہ تیرے سپرد ہے میں یہ نہیں کر سکتا تو اللہ عز و جلال آپ کو چاروں طرف سے محفوظ کر دیں. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ایک ادھر دائرہ بن جائے تھوڑی سی زحمت کریں گے آپ ذرا ایک حلقہ بنا لیں